نشهد على اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الحكيم وقوله أحسن بسم الله الرحمن الرحيم قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم دروب على الله اللهم صل على محمد وآل محمد جزاني گرامی پروردگار عالم قرآن حکم میں ارشاد فرما رہا ہے کہ اے حبیب تم ان لوگوں سے کہہ دو ان الموت الذی تفرون منہ کہ جس موت سے تم فرار کر رہے ہو فإنہ ملاقاتکم یہ موت تم سے ملاقات کر کے رہے گی یہ موت تم تک پہنچ کر رہے گی عزیزان گرامی گفتگو جو چل رہی ہے مرنے کے بعد کام آنے والے اعمال کون سے اعمال ایسے ہیں کہ دنیا میں انجام دیں گے تو ہمارا خاتمہ ایمان پر ہو سکتا ہے اور کچھ اعمال ایسے ہیں کہ اگر ان کو انجام دیا جائے تو مرنے کے بعد انسان کو وہ اعمال کام آئے انسان اپنی پوری کوشش کرتا ہے کہ میں اپنی زندگی کو اس دنیا میں زندگی کو بہتر سے بہتر بناؤں انسان کماتا ہے انسان بزنس کرتا ہے انسان اسٹرگل کرتا ہے انسان محنت کرتا ہے اور ایک دولت ایک پیسہ اکٹھا کرتا ہے تاکہ یہ پیسہ کل میرے کام آ سکے آج خرچ کر رہا ہوں اور کل بھی میرے کام یہ پیسہ آ سکے انسان محنت کرتا ہے انسان یہ خیال اپنے ذہن میں لے کر کے آتا ہے کہ آج جو میں پیسہ کما رہا ہوں یہ پیسہ میرے کل کام آئے گا عزیزان گرامی صرف دنیا یہی دنیا نہیں ہے اس کے بعد بھی ایک عالم ہے اس کے بعد بھی ایک دنیا ہے وہاں پر ہر ایک نے جانا ہے کوئی انسان یہ کہہ نہیں سکتا کہ اس عالم میں اس دنیا میں اس ملک میں مجھے نہیں جانا ہر انسان کو اس دنیا میں جانا ہے چاہے انسان اپنی مرضی سے جائے یا انسان نہ چاہتے ہوئے نہیں چاہ دل نہیں چاہ رہا نہیں جانا نہیں تب بھی جانا ہے آپ کو نہ نہیں آپ کو کسی بھی صورت سے آپ کو جانا ہی اس ملک کے اندر لہذا اگر ہم اس دنیا کے لیے جو ہمارا وطن وقتی وطن ہے یہ دائمی وطن ہمارا نہیں ہے یہ دنیا گزرگاہ ہے یہاں پر ہم کو بھیجا گیا ہے چند دنوں کے لیے کوئی 100 سال رہنے والا ہے کوئی 70 سال کوئی 80 سال اس کے بعد انسان اپنے حقیقی وطن سیدھا کرے گا جب اس کو ہمیشہ ہمیشہ رہنا ہے تو جب ہم اس دنیا کے لیے اتنی محنت کرتے ہیں اسٹرگل کرتے ہیں اس دنیا کو اس دنیا میں زندگی گزارنے تو کیا جس عالم میں جس دنیا میں ہمیں ہمیشہ ہمیشہ رہنا ہے اس عالم کے بارے میں ہم نہیں سوچیں گے اس عالم کے بارے میں کیا ہم خیال نہیں کریں گے کیا وہاں پر ہم کچھ لے کر کے نہیں جائیں گے لہذا وہاں پر جو لے کر کے جانا ہے وہی اعمال ہوں گے جو اعمال آپ کو وہاں پر جا کر کے کام ان کے لیے ہمیں کام کرنا پڑے گا سوچنا پڑے گا کہ وہ اعمال کیا ہے جس ملک میں انسان جاتا ہے اس ملک کی کرنسی لے کر کے جاتا ہے کہ میں جس ملک میں جا رہا ہوں جس دنیا میں جا رہا ہوں وہاں کون سی کرنسی چلے گی یہ پوچھتے ہیں کہ نہیں پوچھتے ہیں یہ پوچھتے ہیں کہ کرنسی وہاں پر کام آئے گی یہ کرنسی کام نہیں آئے گی لہذا کیا کرتا ہے انسان اس ملک کی کرنسی کو لے کر کے جاتا ہے تو جب ہم اس دنیا میں جائیں گے تو اس ملک کے اندر بھی کوئی کرنسی چلتی ہوگی اس کرنسی کا کیا نام ہے اس کرنسی کا نام یہی اعمال ہے یہی نیکیاں ہیں یہی خوبیاں ہیں یہی احکام ہیں یہی چیزیں ہیں جو انسان انجام دیتا ہے وہاں کے اوپر یہ دنیا بھی کرنسی نہیں چلے گی وہاں کے اوپر جو کرنسی چلے گی وہ اعمال کی کرنسی ہوگی وہاں کردار کی کرنسی چلے گی جو آپ یہاں کے اوپر بو رہے ہو وہی وہاں کے اوپر آپ کاٹو گے حضرت رسول اسلام محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نماز فجر کے بعد توجہ دیجئے گا نماز فجر کے بعد اصحاب کرام تشریف فرما ہے مسجد پیغمبر میں آپ بیٹھ گئے اور بیٹھنے کے بعد فرمایا رات میں نے خواب دیکھا ہے
ایک ڈریم دیکھا ہے اور اس خواب میں میں نے اپنے چچا حمزہ اور اپنے بھائی جعفر تیار کو دیکھا۔ دیکھیے عام انسان کا خواب ہو تو انسان کہہ سکتا ہے کہ جھوٹا بھی ہو سکتا ہے غلط بھی ہو سکتا ہے، مگر رسول اللہ کا خواب نہ جھوٹا ہو سکتا ہے اور نہ کوئی انسان یہ کہہ سکتا ہے کہ یہ خواب جھوٹا ہے۔ کوئی کہہ سکتا ہے؟ کوئی انسان نہیں کہہ سکتا۔ رسول اللہ کا خواب سچا خواب ہے۔ رسول اللہ نے کیا فرمایا؟ رات میں نے جو خواب دیکھا اس میں دو بڑی ہستیوں کو دیکھا، ایک اپنے چچا حمزہ کو دیکھا اور دوسرے اپنے بھائی جعفر تیار کو دیکھا۔ جب دونوں کو میں نے دیکھا تو کیا دیکھا؟ کہ برزخ کی جنت میں بڑے خوشحال نظر آ رہے ہیں، بڑی اچھی اچھی جگہیں ملی ہوئی ہیں جناب جعفر تیار کو بھی اور جناب حمزہ کو بھی، زبردست مقام، خوشحال نظر آ رہے ہیں دونوں۔ میں نے اپنے چچا حمزہ اور اپنے بھائی جعفر تیار سے سوال کیا کہ یہ بتائیے، یہ جو مقام آپ کو وہاں پر ملا ہے، یہ جو آپ اتنے خوش نظر آ رہے ہیں، آپ دونوں ہستیاں مجھے ایک سوال کا جواب دو کہ یہ بتاؤ اس دنیا میں سب سے بہتر سب سے افضل عمل کیا ہے، کیا لے کر کے جانا ہے یہاں پر سے، مرنے کے بعد کون سے اعمال ہمیں کام آئیں گے۔ رسول نے کیا سوال کیا؟ جناب حمزہ سے سوال کیا، جناب جعفر تیار سے سوال کیا، یہ بتاؤ کہ اس دنیا میں عالم آخرت میں سب سے افضل عمل کون سا عمل ہے، سب سے بہتر عمل کون سا عمل ہے۔ تو جناب حمزہ اور جناب جعفر تیار نے ایک زبان ہو کر تین اعمال بتائے کہ جو اس دنیا میں سب سے زیادہ چلتے ہیں، جو سب سے زیادہ بہتر ہے۔ پہلا عمل کیا تھا؟ جناب حمزہ اور جناب جعفر تیار نے فرمایا اللہ کے رسول ہماری جانے ہمارے ماں باپ آپ پر قربان، ہم آپ پر فدا۔ سب سے پہلا عمل جو سب سے افضل ہے اس دنیا کے اندر وہ ہے پیاسے کو سیراب کرنا۔ جو انسان پیاسا ہو اس انسان کو پانی پلانا، اسلام کے اندر بہت زیادہ زور دیا گیا ہے کسی پیاسے انسان کو پانی پلانا۔ رسول اسلام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اللہم صلی اللہ محمد وآلہ محمد، فرماتے ہیں کہ جب انسان کوئی شخص بار گناہ اس کے زیادہ ہو جائیں، گناہ کا بوجھ انسان کے اوپر زیادہ ہو جائے، انسان کو لگنے لگے کہ میرے گناہ زیادہ ہو گئے ہیں، تو رسول اللہ فرماتے ہیں کہ اگر وہ اپنے کچھ گناہ کم کرنا چاہتا ہے کہ میرے کچھ گناہ کم ہو جائیں، تو اس انسان کو چاہیے کہ وہ کسی کو پانی پلائے۔ جب انسان کسی کو پانی پلائے گا تو اس کے گناہ کیا ہو جائیں گے؟ کم ہو جائیں گے۔ کیوں؟ جب انسان گناہوں کا احساس کرنے لگے کہ میرے گناہ زیادہ ہو گئے، تو رسول کیوں فرما رہے ہیں اس انسان کو پیاسے کو پانی پلانا چاہیے؟ کیوں؟ رسول اللہ نے وجہ بیان کی روایت کے اندر، کہا وجہ یہ ہے اس لیے کہہ رہا ہوں کہ وہ پانی پلائے۔ رسول اللہ فرماتے ہیں کیوں کہ قیامت میں جب یہ انسان حاضر ہوگا، قیامت میں جب یہ انسان پہنچے گا، تو سب سے پہلی جس نیکی سے یہ ملاقات کرے گا وہ پانی پلانے کا ثواب اور اجر۔ قیامت میں سب سے پہلی اپنی جس نیکی سے ملاقات کرے گا، اپنی جس نیکی کا یہ سامنا کرے گا، وہ نیکی کون سی نیکی ہوگی؟ پانی پلانے کا اجر اور ثواب ہوگا۔ پانی پلانا کوئی چھوٹی چیز نہیں ہے، لوگ سوچتے ہیں کہ چھوٹی سی چیز ہے پانی پلانا، حقیر سمجھتے شاید لوگ کسی کو پانی پلانا۔ اگر پانی پلانا چھوٹی چیز ہوتا تو قسیم النار والجنہ کو پروردگار عالم ساقی کوثر نہ بناتا۔ کیوں مولانا کو ساقی کوثر بنایا؟ کوثر سے سیراب کریں گے کہ نہیں مومنین کو؟ آپ شیعہ نے حیدر کر رہا کو مولانا علیہ السلام۔ پانی پلانا اگر چھوٹی چیز ہوتی تو امیر کائنات ساقی کوثر نہ بنائے گئے ہوتے، امیر کائنات کو ساقی کوثر بنایا گیا ہے۔ رسول اللہ کی بارگاہ میں ایک شخص آیا، آنے کے بعد کہتا اللہ کے رسول میں اپنے ماں باپ کے ساتھ نیکی کرنا چاہتا ہوں۔ توجہ دیجئے گا کیا فرمایا، پہلی چیز جو اس عالم میں اس دنیا میں کام آنے والی اور سب سے بہتر عمل کیا ہے؟ پیاسے کو پانی پلانا۔ آیا رسول اللہ کے پاس، اللہ کے رسول میں اپنے باپ کے ساتھ نیکی کرنا چاہتا ہوں، کیا کروں؟ اللہ کے رسول نے فرمایا اگر تم اپنے ماں باپ کے ساتھ نیکی کرنا چاہتے ہو تو اپنے ماں باپ کو پانی پلاؤ اگر وہ تمہارے ماں باپ پانی کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ اپنے ماں باپ کو پانی پلانا، یہ ماں باپ کے ساتھ کم سے کم نیکی، ماں باپ کے ساتھ یہ نیکی ہے کہ جب وہ مطالبہ کرے تو ان کو کیا کرنا ہے؟ پانی پلانا ہے۔
ماں باپ میں کس کو پہلے پانی پلانا ہے؟ رسول اللہ نے فرمایا ہے کہ سب سے پہلے اپنی ماں کو پلانا اس کے بعد باپ کو پلانا۔ ماں کا مقام بہت بلند ہے، ماں کا مرتبہ باپ سے زیادہ بلند ہے اسلام کے اندر، اس لیے کہ جو تکلیفیں جو زحمتیں ماں برداشت کرتی ہے اتنی تکلیفیں اور زحمتیں ایک باپ برداشت نہیں کرتا زیادہ۔ اسلام کے اندر جو رتبہ ماں کا ہے اور رتبہ باپ کا، اس کا مطلب یہ نہیں کہ باپ کا ہم جو کیا کرتے کہنا نہ مانے، باپ کا احترام کرنا چھوڑ دیں، نہیں، بیٹے کی نگاہ میں احترام کی نگاہ سے دیکھیں دونوں برابر ہیں، کوئی فرق نہیں، احترام دونوں کا کرنا ہے۔ آج سنوں گا میں کیا فرمایا، پہلا عمل مرنے کے بعد جو کام آئے گا کون سا ہے؟ پیاسے کو سیراب کرنا۔ حضرت امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام یہ روایت، توجہ دیجیے اس روایت کی طرف، آپ فرماتے اگر آپ نے کسی شخص کو پانی پلایا، کسی انسان کو پانی پلایا، ایسی جگہ پر پانی پلایا، یہ محاورہ اردو والا محاورہ نہیں، پانی پلانا کسی کو، یہ صحیح پانی پلانے کی بات کر رہا ہوں۔ کیا فرمایا چھٹے امام نے کہ اگر آپ نے کسی شخص کو پانی پلایا، ایسی جگہ پر پانی پلایا جہاں پانی میسر ہو سکتا ہو، جہاں پانی مل سکتا ہو۔ کچھ جگہ ایسی ہوتی پانی نہیں ملتا آسانی سے، لیکن کچھ جگہ ایسی ہوتی ہے کہ پانی آسانی سے مل جاتا ہے۔ کیا فرمایا چھٹے امام نے، توجہ دیجیے گا روایت کی طرف، اگر آپ نے کسی شخص کو ایسی جگہ، ایسے ایریے میں پانی پلایا جہاں پانی میسر ہو سکتا ہے، پانی مل سکتا ہے آسانی کے ساتھ، تو بھی آپ کو ایک غلام آزاد کرنے کے برابر ثواب ملے گا۔ گویا ایک شخص کو پانی پلایا، گویا آپ نے ایک غلام کو آزاد کیا آپ نے۔ اس کے بعد روایت آگے بڑھتی ہے، امام فرماتے ہیں مگر اگر آپ نے کسی شخص کو ایسی جگہ پر پانی پلایا جہاں پانی آسانی سے میسر نہ ہو سکتا ہو، پانی آسانی سے آپ کو نہیں مل سکتا، مگر وہاں پر جا کر آپ نے اس انسان کو پانی پلایا، چھٹے امام فرمائے تو گویا آپ نے ایک نفس کو زندہ کیا۔ نفس سمجھتے ہیں، جان کو، ایک انسان کو، اگر ایسی جگہ پر جہاں پانی آسانی سے نہ مل سکتا ہو آپ نے کسی انسان کو پانی پلایا، تو گویا آپ نے ایک انسان کو زندہ کیا۔ اس کے بعد چھٹے امام فرماتے اور گویا ایک انسان کو زندہ کرنا، گویا ایک مخلوق خدا کو زندہ کرنا ہے، مخلوق خدا یعنی پروردگار عالم کی پوری مخلوق کو زندہ کرنا ہے، ایک مخلوق کو زندہ کرنے کے برابر۔ اگر آپ نے ایک مخلوق کو پانی پلایا تو گویا آپ نے پوری مخلوق خدا کو پانی پلایا۔ کیا مطلب ہے اس کا؟ مطلب یہ ہے کہ آپ نے اگر کسی انسان کو ایسی جگہ پر پانی پلایا جہاں پانی آسانی سے نہ مل سکتا ہو، تو اب آپ نے ایک انسان کو پانی نہیں پلایا بلکہ پوری مخلوق خدا کو پانی پلایا، کیونکہ ایک انسان کو زندہ کرنا پوری مخلوق خدا کو زندہ کرنے کے برابر ہے۔ اسی لیے کہا گیا قرآن مجید ایک انسان کا قتل پوری انسانیت کا قتل ہے۔ اسی طرح ایک انسان کو زندہ کیا تو اس کا مطلب ہے پوری مخلوق خدا کو زندہ کیا۔ اب اگر آپ نے پانی کسی انسان کو پلایا تو ایک انسان کو پانی پلانے کا اجر نہیں ملے گا، پوری مخلوق خدا کو پانی پلانے کا اجر ملے گا انسان کو۔ چھٹے امام فرما رہے ہیں لہذا مومن کوشش کرے انسان کرامی کہ اگر یہ آخرت کے اندر یہ عمل سب سے بہترین عمل ہے ایک انسان کو پانی پلانا، اگر آج دنیا میں آپ نے پانی پلایا تو آخرت کے اندر دیکھیں گے اس کا اجر اور ثواب کتنا ملنے والا ہے۔ ایسی جگہ پر جہاں پانی نہیں پایا جاتا، اگر آپ سبیل میں نام حسین لگا سکتے ہیں، پیاسوں کو سیراب کر سکتے ہیں، تو پھر پانی ایک شخص پیے گا، لیکن چھٹے امام کیا لکھیں گے، اس نے ایک انسان کو پانی نہیں پلایا، اس نے پوری مخلوق خدا کو پانی پلایا۔ پھر ثواب ایک انسان کا نہیں لکھا جائے گا آپ کے اکاؤنٹ کے اندر، پورے مخلوق خدا کا ثواب کا اجر اور ثواب آپ کے اکاؤنٹ کے اندر لکھا جائے گا۔ کون فرما رہا ہے؟ یہ چھٹے امام فرما رہے ہیں۔ سنیے اجر کیا پانی پلانے کا، جب ایک بیوی اپنے شوہر کو پانی پلاتی ہے تو اس کا اجر و ثواب کیا ہے اسلام کے اندر؟ سنیے اور توجہ سے سنیے انسان کرامی چیز کو۔ حضرت امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام خواتین مومنات توجہ سے اس روایت کی طرف دیکھیں کیا اہمیت ہے پانی پلانے کی۔ یہ ایسا عمل ہے کہ آخرت کے اندر انسان اگر یہاں پر یہ عمل انجام دے رہا ہے آخرت کے اندر اس کا کیا اجر و ثواب ملے گا، بہترین عمل ہے جو آخرت کے اندر کام آنے والا ہے۔ سنیے کیا فرمایا چھٹے امام نے، چھٹے امام فرماتے ما من امرات تسقى زوجها، جو عورت اپنے شوہر کو پانی پلائے، سکا بنے،
صدقہ سمجھتے ہیں؟ پانی پلانے والی، پانی پلانے والا۔ جو عورت اپنے شوہر کو پانی پلائے، ماں من عمراتین تسقا زوجہا شربتم من ماء، جو عورت اپنے شوہر کو تھوڑا سا پانی پلائے، کیا ہے اس کا اجر و ثواب؟ الا کانا خیرا لہا من عبادت سنا۔ امام فرماتے ہیں کچھ پانی، تھوڑا سا پانی اگر کوئی عورت اپنے شوہر کو پلاتی ہے تو اس کا اجر و ثواب کیا ہے؟ ایک سال کی عبادت کے برابر ہے۔ بیوی کا اپنے شوہر کو پانی پلانا یہ در اہل بیت کے اوپر زندگی گزار رہی عورت اور مومنہ کا اجر و ثواب ہے۔ ہر عورت کا نہیں ہے، اس کا نگرانی ہے۔ اگر کسی عورت نے اپنے شوہر کو پانی پلایا تو اس کا اجر و ثواب ایک سال کی عبادت کے برابر ہے۔ چھٹے امام کہہ رہے ہیں، یہ کوئی خطیب کا جملہ نہیں ہے، تو کوئی ذاکری نہیں ہے، یہ چھٹے امام کا وعدہ ہے۔ کون سا ایک سال کی عبادت؟ فرماتے ہیں سیام و نہارہا و قیام و لیلہا، ایک سال وہ سال کا ثواب کیا جائے گا اس عورت کو کہ جس ایک سال میں دن میں روزے رکھے گئے اور رات میں نماز شب پڑھی گئی۔ ہر سال کی عبادت نہیں، ایک سال کی عبادت کہ دن میں روزے رکھے گئے اور رات میں نماز شب اور عبادت کی گئی، وہ سال کا اجر و ثواب اس عورت کو دیا جائے گا اگر یہ اپنے شوہر کو پانی پلاتی ہے۔ آگے روایت کہتی ہے وَيَبْنِ اللَّهَ لَهَا بِكُلِّ شَرْبَتٍ، اور اس پانی کے بدلے میں جو یہ ایک گھونٹ، ایک گلاس پانی اپنے شوہر کو عورت پلاتی ہے، توجہ دیجئے گا، پروردگار عالم اس کے لیے بناتا ہے، کیا بناتا ہے؟ مدینہ فی الجنہ، جنت کے اندر ایک محل تعمیر کرتا ہے اس کے لیے۔ جو عورت اپنے شوہر کو پانی پلاتی ہے، پروردگار عالم کیا کرتا ہے؟ اسے ایک گھونٹ کے بدلے، اسے ایک پانی کے بدلے جو اس نے اپنے شوہر کو پلایا، تسکازو جو ہے، جو اس نے اپنے شوہر کو پانی پلایا، مدینہ فی الجنہ، جنت کے اندر ایک مدینہ، مدینہ یعنی عربی کے اندر شہر کہتے ہیں، ایک جنت کے اندر ایک شہر اس کے لیے بسایا جاتا ہے، مدینہ۔ توجہ دی آپ نے، کہاں ایک گھونٹ پانی، کہاں ایک گلاس پانی اپنے شوہر کو پلا رہی ہے، اور کہاں پروردگار عالم اس عورت کے لیے جنت میں ایک شہر آباد کر رہا ہے، مدینہ فی الجنہ، مدینہ یعنی شہر، جنت کے اندر ایک شہر بنایا جا رہا ہے۔ وغفر لها ستین خطیئتا، اور پروردگار عالم اس کے 60 گناہوں کو معاف کر دیتا ہے۔ جب عورت اپنے شوہر کو پانی پلاتی، کتنے فائدے ہوئے؟ ایک سال کی عبادت کا ثواب جس میں دن میں روزے رکھے گئے اور رات میں نمازیں پڑھی گئی۔ دوسرے کیا ہوگا؟ جنت کے اندر اس کو ایک شہر ملے گا، ایک شہر کی بنیاد رکھی جائے گی اس کے لیے، اللہ اس کے لیے شہر بنا دے گا جنت۔ تیسرے کیا ہوگا؟ غفر لها ستین خطیئتا، تیسرا فائدہ کیا ہوگا؟ پروردگار عالم اس کے 60 گناہ بخش دے گا۔ آپ نے پانی پلانے کا ثواب کیا ہے، لیکن اگر اپنی مرضی سے، محبت سے پلائے اس وقت یہ اجر ملے گا، لیکن اگر غصے سے پلائے، زبردستی پلائے، تو پھر یہ اجر نہیں ملنے والا۔ لہذا ہوشیاری کی چیز کے اندر ہے، اگر یہ تین اجر چاہیے تو پیار و محبت کے ساتھ جیسی شوہر آئے اس کے سامنے گلاس پیش کر دیا جائے پانی کا، اس کے مانگنے سے پہلے پانی پیش کر دیا، تاکہ تین اجر اس کو مل جائے۔ لہذا کیا فرمایا رسول اللہ نے؟ کہ جناب حمزہ نے کیا فرمایا، جناب جعفر طیار نے کیا فرمایا، کہ اس دنیا کے اندر جو عمل سب سے زیادہ بہتر ہے اس میں پہلی چیز کیا ہے؟ پانی پلانا۔ سنیے حضرت امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام، چھوٹی چھوٹی نیکیاں ہیں، آج ان کا اندازہ نہیں ہم کو، ان کی کوئی شاید ویلیو نظر نہ آئے، لیکن جب اس عالم میں، اس دنیا کے اندر ہم پہنچیں گے نا، تو پھر چھوٹی چھوٹی نیکیوں کے ہم محتاج ہوں گے، ڈھونڈتے پھر رہے ہوں گے، تلاش کرتے پھر رہے ہوں گے، لیکن پھر کوئی نیکی نظر نہیں آئے گی۔ کیوں؟ کیونکہ وہاں کے اوپر جو ہے وہ دار جزا ہے، دار عمل نہیں ہے، وہاں پہ عمل نہیں کر سکتے باپ، جو کرنا اسی دنیا میں کرنا، وہاں جزا ملے گی آپ کو، وہاں پر وہاں کچھ نہیں ہو سکتا ہے، یہ چھوٹی چھوٹی نیکیاں وہاں پر کام آئیں گی۔ دوسری نیکی سنیے پانی کے سلسلے سے، داؤد رکتی چھٹے امام کی خدمت میں آئے، چھٹے امام نے فرمایا داؤد رکتی ہمارے لیے پانی لے کر کے آؤ، چھٹے امام فرما رہے داؤد رکتی ہمارے لیے پانی لے کر کے آؤ، داؤد رکتی چھٹے امام کی خدمت میں پانی لے کر کے آئے۔ دیکھیں بچوں کی تربیت کرنا ہے ہم کو، اپنے گھروں میں اپنے بچوں اور بچوں کی تربیت کرنا ہے، مگر وہ تربیت جو چھٹے امام فرما رہے ہیں، جو تربیت کا طریقہ اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام نے بتایا ہے، اس طریقے پر بچوں کی تربیت کرنی ہے، نہ کہ آج کا میڈیا اور انڈین
न्यूज और इंडियन जो क्या करते फिल्में जो आज तरबियत बता रही बच्चों कैसे करना, वो नहीं। हिंदुस्तान की मीडिया ने और हिंदुस्तान की फिल्म इंडस्ट्री ने पूरी दुनिया को खराब किया है और इसका जवाब आखिरत के अंदर इसको देना पड़ेगा। पूरी दुनिया को खराब किया है इन्होंने, दो बोर्ड ने, ये दो बोर्ड है इन्होंने खराब करके रख दिया पूरी दुनिया को। ज्यादा अहले बैत के चाहने वालों को अपना बचाना चाहिए। आज कल्चर का हमला किया जा रहा है, कल्चर के ऊपर हमला किया, शान हैदर कल्चर पर हमला किया जा रहा है। आज उसे इंसान को बचाए, सोचे कि हम कहां पे जा रहे हैं, आज क्या चीज हम देख रहे हैं, अपने बच्चों को हम क्या दिखा रहे हैं। आज उस चीज को देखने के जरिए हो सकता है हमारा बच्चा बिगड़ जाए, उसकी आकबत खराब हो जाए। आज हुसैन हुसैन कर रहा है, लेकिन कहीं ऐसा वक्त ना जाए कि वो भूल बैठे हुसैन को। ज्यादा मेरे अजीज और मेरे दोस्तों, इस चीज को तवज्जो रखने की जरूरत है कि हम अपने बच्चों को क्या खिला रहे हैं और अपने बच्चों को क्या दिखा रहे हैं। जैसे दाऊद रिक्की को बुलाया इमाम ने, फरमाया इधर आओ मेरे लिए पानी लेकर के आओ। रिवायत के जुमले दाऊद रिक्की छठे इमाम की खिदमत में पानी लेकर के आए। छठे इमाम ने जब पानी नोश फरमाया, दाऊद रिक्की कहते हैं कि छठे इमाम की आंख मैंने देखा, चेहरे पर आसार गम नमूदार है। छठे इमाम के चेहरे पर गम के आसार नमूदार है छठे इमाम के। उसके बाद देखता है दाऊद रिक्की कहता है कि इमाम की आंखों में आंसू मौजूद है। इमाम की आंखें आंसू से तर हो गई, लबरेज हो गई इमाम की आंखें जब पानी सामने आया छठे इमाम के। उसके बाद देखिए रिवायत क्या कहती है, जब पानी सामने आया तो क्या फरमाया छठे इमाम ने, उसके बाद फरमाया सुम्मा आल अली। दाऊद रिक्की कहता है उसके बाद इमाम मेरी तरफ मुतवज्जे हुए, जब आंखों में आंसू छठे इमाम की, गिलास सामने है, चेहरे के ऊपर आसार गम नमूदार छठे इमाम के। सुम्मा आल अली, दाऊद रिक्की मुझसे, छठे इमाम कहते हैं दाऊद रिक्की सुनो, दाऊद रिक्की से छठे इमाम ने फरमाया, क्या फरमाया छठे इमाम ने, तरबियत करें खुदाई के साथ अपने बच्चों की चीज के ऊपर। और जवान बच्चे बूढ़े मोमिना जितनी भी खुहरान है, जितनी माँ बहने हमारी, इस चीज की आदत डालें। ये एक ऐसा अमल है मरने के बाद इंसान को काम आने वाला है। तो माकाला जी मुझसे फरमाया, क्या फरमाया छठे इमाम ने, या दाऊद लानल्लाहो कातिल हुसैन अलैहि सलाम, ए दाऊद परवरदिगार आलम हुसैन के कातिलों पर लानत करे। कौन लानत कर रहा है, ये छठे इमाम लानत भेज रहे हैं। अब अगर कोई मुनकिरे लानत पैदा हो जाए समाज के अंदर, तो वह लानत का इनकार नहीं कर रहा है, छठे इमाम की सीरत का इनकार कर रहा है। छठे इमाम की सीरत का इनकार कर रहा है। मगर हाँ, लानत करने के तरीके हैं वो अपना एक टॉपिक अलग है। ऐसा ना हो जाए बाहर खड़े होकर के नाम ले लेकर के लानत करना शुरू कर दे, नहीं ऐसा नहीं। लानत के अंदर खुद हमारी तरबियत है, जाने के नामी जब हम लानत करते उसमें हमारी तरबियत है खुद। जो कैरेक्टर उन दुश्मनान अहले बैत का था, वो किरदार हमारा नहीं होना चाहिए। लानत के अंदर ही सबसे बड़ा तरबियती पहलू पाया जा रहा है, पाया जा रहा कि नहीं पाया जा रहा। अगर उन्होंने किसी का हक गस्ब किया था तो हम उन पे लानत भेजते हैं कि उन्होंने सैयदा का हक गस्ब किया था। लेकिन अगर आज कोई अहले बैत का चाहने वाला फातिमतु ज़हरा और अहले बैत का हक अदा ना करे, हक दबा करके बैठ जाए, तो मुझे ये बताइए क्या वो लानत उनके लिए थी, क्या फिर हमारे लिए लानत नहीं होगी। अगर आज एक बाप अपने बेटों को तो हक दे रहा हो मीरास के अंदर, मगर अपनी बेटियों को मीरास से महरूम कर रहा हो, तो मुझे बताइए क्या ये लानत इस घर में नहीं आएगी। लानत जो हम करते हैं इसके अंदर खुद हमारी तरबियत छुपी हुई है। बाप ही का इस्लाम में कहा लिखा हुआ है कि बेटों को हक दिया जाए, कहीं नहीं इस्लाम के अंदर ये लिखा हुआ कि बेटों को हक दिया जाए। इस्लाम में लिखा हुआ है औलाद को हक दीजिए, और औलाद के अंदर बेटे भी होते हैं, औलाद के अंदर बेटियां भी होती हैं। आप बेटों को भी हक दीजिए अपनी विरासत के अंदर, अपनी विरासत के अंदर बेटियों को भी हक दीजिए, दोनों का हक बनता है विरासत के अंदर। ऐसा नहीं कि सिर्फ बेटों को हक दे दिया, बेटियों का हक ना। अगर हमने बेटियों का हक खा लिया तो इसका मतलब हमने अहले बैत को नाराज किया, परवरदिगार आलम को नाराज कर दिया हमने। अगर हमने हक के अहले बैत दबा लिया, खुनसादा ना किया, तो इसका मतलब क्या है, हमने अहले बैत अलैहिस्सलाम का हक खाया है, हमने उनको नाराज कर दिया। तो सोच लो पहले, लानत करने से पहले, मलामत करने से पहले, हम किस बुनियाद पे लानत कर रहे हैं। अगर हम इसलिए लानत करें कि उन्होंने सैयदा का हक गस्ब किया, तो अगर आज के समाज में कोई बाप अपनी बेटी का हक गस्ब कर रहा है, कोई इंसान अहले बैत का हक गस्ब कर रहा है, तो उसके ऊपर भी लानत होगी अहले बैत की, परवरदिगार आलम की। नहीं बच सकता, यहां के ऊपर कोई पार्टीबाजी नहीं है इस्लाम के, उन पर लानत हो और हम पे लानत ना हो, ऐसा नहीं हो सकता। ठीक है कि जितनी शदीद लानत उसके ऊपर परवरदिगार आलम की, अहले बैत अलैहिस्सलाम की, वो एक अलग मसला है, लेकिन नहीं, हक तो दोनों के अदा करने पड़ेंगे।
لہذا کیا فرمایا چھٹے امام نے؟ ثم قال علی، داؤد رکی کہتے ہیں کہ مجھ سے چھٹے امام نے فرمایا کہ اللہ لعنت کرے حسین کے قاتلوں کے اوپر، یہ چھٹے امام کہہ رہے ہیں. اس کے بعد فرمایا چھٹے امام نے، فما من عبد شرب الماء فذكر حسین علیہ السلام، جب کوئی مومن، جب کوئی انسان، جب کوئی بندہ حسین پانی پیتا ہے اور پانی پیتے وقت حسین مظلوم کی پیاس کو یاد کرتا ہے، پانی پی رہا ہے اور حسین کو کیا کر رہا ہے؟ یاد کر رہا ہے. اور صرف یاد، حسین کو یاد نہیں کرنا ہے، دیکھیں دونوں چیزیں بتائیں. خدا کی قسم مکتب اہل بیت کو پہچانیے، فروع دین کے اندر صرف ایک چیز نہیں ہے کہ جس کا نام تولا ہو، محبت. فروع دین کے اندر دونوں چیزیں، تولا بھی ہے اہل بیت سے محبت، اور دشمنان اہل بیت سے نفرت بھی ہے، دونوں چیزیں. اس حدیث میں چھٹے امام نے دونوں چیزوں کا ذکر کر دیا، کہا جب پانی پینا تو حسین مظلوم کو یاد کرنا. یہ کس چیز کا تقاضا ہے؟ یہ تقاضا ہے محبت حسین کا. جب ہم پانی پی رہے تو حسین کو یاد کر، یہ تولا ہے. مولا تبرع کیا ہے؟ مولا نے فرمایا ولانا قاتلہ، اور صرف حسین کو یاد نہیں کرنا، پانی پیتے وقت حسین کے قاتلوں کو پلٹا نہ بھیجنا. یہ کیا ہے؟ یہ تبرع ہے. دونوں چیزوں کا ذکر کر دیا چھٹے امام نے، کہا جب پانی پینا حسین کو یاد کرنا، اور پانی پینے کے ساتھ ساتھ جب حسین کو یاد کرو گے وہاں کے اوپر حسین کے قاتلوں کو لعنت بھیجنا، حسین کے قاتلوں کو. اس کے بعد دیکھیے اجر کیا دیا چھٹے امام نے، کیا فرمایا؟ اِلَّا قَتَبَ اللَّهُ لَهُ مَئَةَ أَلْفٍ حَسَنَةً، جو انسان پانی پیئے سرکار سید الشہداء کو یاد کرے، دیکھیے آخرت میں عمل کام آئے گا. اور حسین کے قاتلوں پہ لعنت بھیجتا ہے، اجر کیا ہے اس کا؟ دیکھیں بغیر اجر کے، شیعہ مذہب وہ مذہب ہے کہ جہاں قدم قدم پر اجر و ثواب بکھرا پڑا ہے. صرف ضرورت یہ ہے کہ ہم اجر و ثواب کو بٹور سکے، بٹورنے کی طرح اکٹھا کر سکے. کسی مذہب میں نہیں ملے گا، یہ کرو گے تو یہ اجر ملے گا، یہ ثواب ملے گا. یہ مکتب اہل بیت کے اندر آپ کو ملتا ہے، یہ کرو گے تو یہ اجر ملے گا اور یہ ثواب ملے گا. اور دلانے والے اہل بیت ہیں، اور ایسے دلانے والے اہل بیت ہیں کہ اگر کہہ دے تمہارے کپڑے درزی لے کر کے آئے گا تو درزی کو لے کر کے آنا پڑے گا. یہ اگر زبان سے کہتے ہیں تو جو نہ ہونے والی چیز ہو وہ بھی ہو جائے گی. تو جس اجر کا خود وعدہ کیا ہے، کیا وہ اجر نہیں ملے گا؟ فرمایا جب پانی پینا حسین کو یاد کرنا اور ان کے قاتلوں پر لعنت بھیجنا تو کیا ہوگا؟ کہ اس وقت اس انسان کی فائل میں، اس کے نامہ اعمال میں 100,000 نیکیاں لکھ دی جائیں گی. کتنی نیکیاں لکھی جائیں گی؟ 100,000 نیکیاں پروردگار عالم لکھ دے گا. وَحَتَّى أَنْهُ مَئَةَ أَلْفٍ سَيِّئَةٍ، اور 100,000 گناہ اس کی فائل سے محو یعنی مٹا دے گا. 100,000 گناہ مٹ جائیں، مگر حقوق الناس نہیں مٹیں گے، یاد رکھے گا. اگر ہم نے کسی کا حق مار دیا، اگر یہ جو روایت ہے آپ سنتے رہتے ہیں، یہ کیا تو ایسا جیسے بھی ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا ہو، بالکل پاک و پاکیزہ، کوئی گناہ نہیں. یہ عمل کیا، وہ روایت پڑھی، یہ کام کیا، یہ نہیں کیا، کی سارے گناہ معاف. سب وہ گناہ معاف ہوں گے جو حقوق اللہ سے ریلیٹڈ، مطلب جھوٹ بول دیا، یہ عمل کیا جھوٹ بولا، خدا معاف کر دے گا. خدا نہ خواستہ کسی نے خدا نہ خواستہ شراب پی لی تھی، خدا معاف کر دے گا. خدا نہ خواستہ کسی نے زنا کر لیا تھا، خدا معاف کر دے گا. مگر حقوق الناس، اگر ہماری گردن پہ کسی کا حق ہے تو یاد رکھیے گا، یہ حق اس وقت تک معاف نہیں ہو سکتا، یہ گناہ، جب تک ہم اس کا حق ادا نہیں کریں گے. تو جو امام فرمائے چھٹے امام، اگر آپ نے حسین کو یاد کیا ایک، اور حسین کے قاتلوں پہ لعنت بھیجی، تو 100,000 نیکیاں آپ کے نامہ اعمال میں لکھ دی جائیں گی، 100,000 گناہ مٹا دیے جائیں گے آپ کے. اس کے بعد کیا فرمایا؟ اس کے بعد فرماتے ہیں امام علیہ الصلوۃ والسلام، ورفع له 100,000 درجہ، اور 100,000 درجے پروردگار عالم اس کے بلند کر دے گا، 100,000 درجات پروردگار عالم اس کے بلند کر دے گا. فکأنما آتک 100,000 نسمۃ، گویا ایسا ہے کہ اس انسان نے 1,000 غلام آزاد کیے ہیں. گویا ایسا ہے کہ انسان نے کیا کیا ہے؟ 1,000 غلام آزاد. وحشر اللہ تعالی یوم القیامہ فلج الفؤاد، اور جب قیامت کے دن پروردگار عالم اس کو اٹھائے گا تو یہ مطمئن ہوگا، سکون سے ہوگا، آرام سے ہوگا، اس کا کلیجہ، اس کا دل ٹھنڈا ہوگا جب اس کو قبر کے اندر سے اٹھایا جائے گا، قیامت کے دن جب اس کو اٹھایا جائے گا. دیکھا ہم نے، ایک پانی کی جب ہم پینا چاہیں اور ہم نے حسین مظلوم کو یاد کیا، السلام علیکم یا ابا عبد اللہ حسین، اور ان کے قاتلوں پہ لعنت بھیجی، خدا لعنت کرے حسین کے قاتلوں پر، یہ دو چیزیں ہم نے، کتنے اجر مل گئے، کتنے ثواب مل گئے.
اس کا اندازہ یہاں پر نہیں ہے، وہاں اس کا اندازہ ہوگا جانے کے بعد، کیونکہ یہاں پر تو ہمیں کسی چیز کا بھی اندازہ نہیں ہو پاتا ہے. کیوں کیوں اندازہ نہیں ہو پاتا ہے؟ کیونکہ اس کا فائدہ، اس کا اجر جو ہمیں ملا ہے وہ نظر نہیں آ رہا ہے، لیکن اس دنیا میں نظر آئے گا. اس وقت ہم سوچیں گے کاش، اس وقت صفات ہی ملتے رہ جائیں گے، کاش ہم نے یہ بھی کر لیا ہوتا، کاش ہم نے وہ بھی کر لیا ہوتا، تو آج ہمارا ہاتھ، ہماری جھولی اعمال سے، نیکیوں سے خالی ہوتی. تو پہلی چیز کیا ہے؟ پانی پلانا، تو سب سے بہتر عمل ہے وہاں پر. دوسری چیز کیا ہے جناب حمزہ اور جعفر طیار نے کہا اللہ کے رسول، دوسرا عمل جو سب سے بہتر ہے اس دنیا کے اندر کا، کیا ہے وہ؟ کہا وہ ہے محبت علی. کل عرض کر چکا ڈیٹیل سے اس کے بارے میں. دوسرا عمل جو سب سے بہتر ہے اس دنیا کے اندر وہ کیا ہے؟ محبت علی ہے. پانچویں امام کا زمانہ، ایک بوڑھا آیا لاٹھی ٹیک کر کے رسول اللہ پانچویں امام کے پاس. آنے کے بعد کہتا ہے کہ میں علی سے محبت کرتا ہوں، اور جو انہوں نے حلال کیا تو اس کو حلال سمجھتا ہوں، اور جو انہوں نے حرام کیا تھا میں اس کو حرام سمجھتا ہوں. بہت بڑی داستان ہے، میں نے خلاصہ کر دیا. جو انہوں نے حلال کیا میں حلال سمجھتا ہوں، جو حرام تھا میں اس کو حرام سمجھتا ہوں. میں ان سے محبت کرتا ہوں، جو راستہ بتایا اس راستے پر کھڑا ہوا ہوں. کشتی کے بال کھڑے ہو کر کنارے نہیں لگا رہا ہوں. کشتی کتنی خوبصورت ہے، کتنی اچھی ہے، کس نے بنایا؟ کشتی کے اندر سوار ہوں آلریڈی. کشتی کے باہر کھڑے ہو کر نعرے لگانے سے نجات نہیں ملتی، کشتی کے اندر سوار ہونے کے بعد نجات ملتی ہے. لاکھ تعریفیں کرتے رہو کشتی کتنی اچھی ہے، مولا علی قصیدے پڑھتے رہے، فضائل پڑھتے رہے، مگر جو ان کا مذہب ہے، اگر ہمارا وہ مذہب نہ ہوا تبھی نجات نہیں ملتی. یاد رکھ، کیوں؟ کشتی میں سوار نہیں ہے. سمندر میں جب آپ جاتے تو کشتی کے باہر کھڑے ہو کے نجات نہیں ملتی، کنارے میں نہیں لگو گے، کشتی میں بیٹھو گے تو کنارے لگو گے. کشتی میں بیٹھنا پڑے گا نجات کے لیے. اس لیے کہا تھا ان الحسین مثواہ الوداع وسفینۃ النجات، نجات کی کشتی ہے سرکار سے یہ پوچھتا، تو کشتی میں سوار آپ ہوئیے. لہذا کیا فرمایا؟ دوسری چیز جو وہاں پر کام آئی محبت علی. تو وہ بوڑھا کہنے لگا میں جو حلال حلال سمجھتا ہوں، جو حرام حرام سمجھتا ہوں، اور علی کے بتائے ہوئے مذہب پر بھی ہوں. یا کہا اور چلا گیا. پانچویں امام نے تمام اصحاب کو مخاطب کیا، ایڈریس کیا اور کہا تمہیں کیا جنتی انسان دیکھنا ہے؟ تمام اصحاب نے کہا ہم جنتی مرد دیکھنا چاہتے ہیں. امام باقی نے فرمایا جو جا رہا ہے یہ جنتی مرد ہے. کہا کیوں ہے؟ کہا چونکہ علی کی محبت دل میں لیے ہوئے ہے، اور حلال کو حلال سمجھتا ہے، حرام کو حرام سمجھتا ہے، اور علی کے مذہب پر ہے، یہ جنتی مرد ہے جو جا رہا ہے. ملاحظہ کیا؟ تیسری چیز کیا تھی جو جناب حمزہ اور جناب جعفر طیار نے فرمایا؟ توجہ دیجئے گا، جو سب سے افضل عمل ہے وہاں پر، تیسری چیز کیا ہے؟ کہ تیسرا عمل محمد والے محمد کے اوپر صلوات اور درود پڑھنا ہے. بتائیے ایک بات، اچھا یہ تین اعمال مرنے کے بعد کام آئیں گے، ان تینوں میں کس کو ٹائم دینا پڑتا ہے، کس میں خرچہ کرنا پڑتا ہے؟ پانی پلانا کتنا ٹائم گیا، کتنا پیسہ گیا؟ علی سے محبت کرنے میں کیا ٹائم جاتا ہے، کیا پیسہ جاتا ہے؟ کہیں پہ بیٹھے ہو، کہیں جا رہے ہو، کہیں چل رہے ہو، دل کے اندر علی کی محبت ہے. تیسری چیز صلوات محمد والے محمد پر. آپ کتنا ہی بزی کیوں نہ ہو اپنی لائف کے اندر، کتنے بزی کیوں نہ ہو اپنی لائف کے اندر، کیا آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ مجھے درود پڑھنے کا ٹائم ہی نہیں ملا؟ ہے کوئی انسان ایسا؟ آپ گاڑی چلا رہے ہیں، کھیت میں کام کر رہے ہیں، آفس میں کام کر رہے ہیں، آپ تنہا رہے ہیں، آپ جو چاہے کام کر رہے ہیں، آپ من ہی من کے اندر محمد والے محمد پر آپ درود اور صلوات بھیج سکتے ہیں. اور جب صلوات آپ بھیجیں گے تو اس کا فائدہ کیا ہوگا؟ کب مرنے کے بعد یہ نیکی سب سے بڑی نیکی اور سب سے بڑا عمل سمجھا جائے گا. کتنا آسان کر دیا اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام نے، ہے نا؟ کیا ہے اجر و ثواب صلوات کا؟ رسول اللہ فرماتے ہیں جب انسان قبر میں جائے گا، اندھیری رات ہوگی، وحشت ہوگی، ڈر ہوگا، خوف ہوگا، لیکن جس نے دنیا کے اندر اپنی زندگی میں مجھ پر اور میری آل پر درود بھیجا ہے، یہ درود قبر میں اس کے لیے نور بن جائے گا. کتنا آسان ہے، کیا مشکل ہے محمد والے محمد کا درود پڑھنا؟ اللہم صلی اللہ محمد والے محمد. ایک شخص، سنیے، ایک شخص ایک مچھلی لے کر کے آیا اور اپنی زوجہ کو لا کر کے دیا، اپنی بیوی کو، کہا جلدی سے بنا کر کے دو، مجھے بھوک لگی ہوئی ہے. یہ وہ آ گیا، فضائل صلوات کے اندر مل جائے گا آپ کو.
लेकर आया, कहा इसको बना करके जल्दी खिलाइए। तारीख में मिलता है, आग बीवी जैसी जलाती चली जा रही, मछली को ऊपर असर ही नहीं हो रहा है, जली नहीं रही मछली असलन। और शौहर कह रहा मुझे भूख लगी, जल्दी इसको बना के लेकर आओ मछली को मेरे लिए। तारीख में मिलता है कि बीवी और शौहर दोनों परेशान हो गए, ये क्या हो गया माजरा, के बाद लगा रहे हैं मछली नहीं जल रही है। आए रसूल का जमाना, रसूल की बारगाह में आए अल्लाह के रसूल, मछली के नीचे आग है, मछली ऊपर है, मगर मछली जलने का नाम ही नहीं ले रही है। रसूल अल्लाह ने खुद इस मछली से पूछा जाए आखिर माजरा क्या है। मछली बे कुदरत व एजाज रसूल से गोया हुई, बोलना शुरू किया मछली ने, अल्लाह के रसूल मैं इसलिए नहीं जल रही हूं क्योंकि मैं जिस दरिया जिस समंदर में रहा करती थी वहां पर से एक मर्तबा एक कश्ती का गुजर हुआ, उसमें एक आपका जाने वाला था उस कश्ती के अंदर, उसने आप पर और आपकी आल पर सलवात भेजा, दुरूद भेजा, मुझे ये जिक्र इतना पसंद आया मैंने इस जिक्र को दोहरा दिया मन ही मन के अंदर, मैंने पढ़ा अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद तो आसमान से एक आवाज आई है मछली तूने मोहम्मद व आले मोहम्मद का जिक्र किया है, तेरे जिस्म को हमने आग के ऊपर हराम करार दे दिया है, अब तेरा जिस्म आग के ऊपर नहीं जल सकता है, आग नुकसान नहीं पहुंचा सकती। भाई अगर एक मछली एक मर्तबा दुरूद पढ़ ले तो उसको जहन्नम की आग, उसको आग नुकसान नहीं पहुंचा सकती, तो जिस अबू तालिब ने साहेब सलवात को आगोश में पाला हो दुरूद पढ़ दे मोहम्मद वाले मोहम्मद बे इंतहा अहमियत सलवात की। मेरे अजीजों मां ने बेटी को ख्वाब में देखा, कहा बड़ी मुश्किल में मेरी बेटी, बड़ी प्रॉब्लम में मेरी बेटी, तड़प गई मां थी रोने लगी कि मेरी बेटी इतने बुरे आलम में है, वहां पर गुनाहों का नतीजा था। कुछ दिन के बाद मां ने फिर अपनी बेटी को ख्वाब में देखा, अब जो देखा कि बरजख में अच्छी जिंदगी गुजार रही है, अच्छे कपड़ों में आई है, आज चेहरे पर भी खुशहाली है, बड़ी खुश है आज मेरी बेटी। मां ने पलट करके कहा कि ये दोनों रवैयों में फर्क क्यों है, जब उस रोज देखा था तो उस वक्त तुम मुश्किल में नजर आ रही थी, आज तुमको देखा तो आज तुम खुशहाल नजर आ रही हो। कहा मादरे गिरामी मसला यह है कि मेरे ऊपर कब्र में आजाब हो रहा था लेकिन कब्रिस्तान में एक बंदे मोमिन दाखिल हुआ और वो मोहम्मद वाले मोहम्मद पर सलवात गुजरता हुआ चला गया तो परवरदिगार आलम ने फौरन हुक्म दिया कि मलाइका आजाब को हटा दिया जाए और मलाइका रहमत को वहां पर भेज दिया जाए। किसके नतीजे में? मोहम्मद वाले मोहम्मद पर सलवात पढ़ने के नतीजे। मेरे अजीजों देखिए कितना अहले बैत अपने चाहने वालों के लिए, कितना ज्यादा अहले बैत चाहते हैं कि मेरा चाहने वाला कोई भी जहन्नम में न जाए, कितना आसान करके बता दिया अहले बैत अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने, कितना आसान करके बता दिया। अब देखिए ये जिक्र सलवा, इससे बड़ा जिक्र कोई नहीं है, कोई बड़ा जिक्र नहीं, इससे बड़ा कोई जिक्र नहीं है, जिस जिक्र में सबसे ज्यादा सलवात के ऊपर अजर सवाब अहमियत, जिस जिक्र की मोहम्मद आले मोहम्मद पर सलवात भेजना। आपने बारह सुना होगा जब जनाब रसूल खुदा मेराज पर गए थे तो वहां देखा था एक फरिश्ता हिसाब किताब कर रहा है तो पूछा था पलट करके रसूल अल्लाह ने ये क्या कर रहा है, कहा कि आज तक जमीन के ऊपर जितने बारिश के कतरे गिरे हैं ये उन सबको काउंट कर रहा हूं, हिसाब कर रहा है। अल्लाह के रसूल इसके पास गए, कहा ये बताओ जब से ये दुनिया बनाई गई है अब तक तो ना जाने कितनी बारिश हो चुकी इस दुनिया के अंदर, का जितने बारिश के कतरे जमीन पर गिरे सबको तुम हिसाब कर सकते हो, सबको शुमार कर सकते हो, काउंट कर सकते हो। एक मर्तबा फरिश्ता कहने लगा अल्लाह के रसूल किस कब्रिस्तान में कितने कतरे गिरे, किस गांव में, किस खेत में, किस मुल्क में, किस शहर में आज तक जब से दुनिया पैदा हुई कितने कतरे गिरे, उन सब का मैं हिसाब बता सकता हूं, मगर एक चीज ऐसी है कि जिसका हिसाब वो किताब में लगा ही नहीं सकता। का क्या वो है, वो चीज क्या है? का जब आपके चाहने वाले उम्मती बैठते हैं और मोहम्मद वाले मोहम्मद पर दुरूद भेजते हैं तो परवरदिगार आलम उसे एक सलवात के पीछे इतना अजर देता है, इतना सवाब देता है कि मैं अगर गिनना चाहूं तो गिन नहीं सकता। तो कितनी चीजें हुई, अगर मैं चाहूं तो पूरा शरा पढ़ सकता हूं, सलवार फवायद सलवार हुक्म सलवार और इसके माना के ऊपर तो मैं पांच दिन पढ़ सकता हूं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद वाले मोहम्मद का मानी क्यों, क्या है तारीख, क्या है, कब से आगाज हुआ इसका, ये अशरे की जरूरत है इसके ऊपर।
لیکن نہیں, مجھے بہت جلدی جلدی آگے چلے جانا ہے. کتنی چیزیں وہاں پر کام آئیں گی, کتنے عمل جو آج عرض کیے. ایک ہے پانی پلانا رسول کی زبانی, دوسرے کیا چیز ہے؟ محبت علی. تیسری چیز کیا ہے؟ محمد و آل محمد کے اوپر درود اور صلوات. تین چیزیں سب سے افضل عمل ہیں. چوتھی چیز کیا ہے؟ چوتھی چیز ہے ماں باپ کے ساتھ نیکی کرنا. مختصر آنے تو کل سنوں گا ڈیٹیل میں. قرآن مجید کیا کہہ رہا ہے, توجہ دیجیے گا, قرآن مجید کیا کہہ رہا ہے, یہ ضرورت ہے وقت کی. اگر کوئی انسان اپنے ماں باپ کے ساتھ نیکی کرتا ہے اس دنیا کے اندر, تو مرنے کے بعد یہ عمل اس کو کام آئے گا. یہ نیکی ماں باپ کے ساتھ جو آج نیکی کر رہا ہے کام آئے گی. اور اگر ماں باپ ناراض ہوئے اس دنیا کے اندر کسی سے تو کیا ہوگا؟ قبر کے اندر عذاب بھی جھیلنا پڑے گا. کچھ لوگ ہیں کہ جن کو قبر کے اندر عذاب ہوگا, ان میں سے ایک وہ انسان جس کو قبر کے اندر عذاب آئے گا وہ انسان ہے کہ جس نے اپنی ماں کو یا اپنے باپ کو ناراض کیا ہو. سنیے, کیونکہ وقت نہیں رہا, اسی کو بات آگے بڑھاؤں گا کل انشاءاللہ. رسول اللہ مسجد کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں, لاکھ نیکیاں ہوں انسان کے پاس, لاکھ خیرات لے کر کے گیا ہوں, لیکن اگر ماں یا باپ کو ناراض کر دیا تو عذاب قبر سے نہیں بچ سکتا انسان. یہ بچے چیز کو سمجھے, جوان چیز کو سمجھے, ماں کا دل نہیں توڑنا, باپ کا دل نہیں توڑنا کبھی بھی. اور جب ان ماں باپ کا دل نہیں توڑ سکتے تو رسول فرماتے ہیں میں اور علی امت کے باپ ہیں, تو پھر ان کا دل کیسے توڑ سکتے ہیں؟ اگر ان کا دل توڑا تو قبر میں عذاب ہے. تو جو وہ ہمارے باپ ہے اگر ان کا دل توڑ دیا تو کیا ہوگا؟ نتیجہ خود نکالتے چلے جائیے گا آگے تک. رسول اللہ مسجد کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں, بہرحال اہل بیت کا چاہنے والا تو کوشش کرتا ہے کہ ان کا دل نہ ٹوٹ جائے, چاہے ہمارا ٹوٹ جائے. وہ چاہے گا ایسا اہل بیت کا چاہنے والا کہ میرے مولا کا, رسول کا, حسن کا, میری بیوی زہرا کا دل ٹوٹ جائے, کبھی گوارا نہیں کرے گا. عقل مند شیا کبھی گوارا نہیں کر سکتا, میں مر جاؤں گا مگر ان کا دل نہیں توڑ سکتا. لیکن شیا ہوتا ہی ایسا ہے, اپنی قربانی دے سکتا مگر ان کو بچا لے گا. رسول اللہ مسجد کے اندر بیٹھے ہوئے, سنیے, مسجد کے اندر اصحاب کرام بیٹھے ہوئے ہیں مسجد کے اندر, فوراً جبرائیل آ گئے, اللہ کے رسول جلدی اٹھ جائیے. اللہ کے رسول نے کہا کیا ہوا؟ کہا کہ قبرستان تشریف لے جائیے, ایک جوان کو بہت زیادہ عذاب ہو رہا ہے, شاید آپ وہاں پر پہنچے. کیونکہ وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین, ہم نے آپ کو رحمت عالمین بنا کر کے بھیجا, عالمین کے لیے آپ رحمت ہیں, رحمت, آپ جائیے. رسول اللہ اصحاب کرام کے ساتھ اٹھتے ہیں, قبرستان آتے ہیں, جہاں دیکھا کہ واقعی عذاب آ رہا ہے قبرستان کے اندر, رسول اللہ نے اپنا کان قبر پر لگایا, آواز آ رہی تھی, الامان یا رسول اللہ, الامان یا رسول اللہ, بچائیے مجھے اللہ کے رسول, بچائیے مجھے اللہ کے رسول. ایک مرتبہ اللہ کے رسول نے فرمایا تم پہ عذاب کیوں نازل ہو رہا ہے؟ کیا ماجرا ہے آخر؟ یہ قبر کس کی ہے؟ کون ہے مدینے کا ایسا انسان جس کی قبر ہے یہ؟ تاریخ میں ملتا ہے, کوئی آگے نہ بڑھا, تو جناب رسول خدا نے ایک مرتبہ جناب بلال کو بلایا, بے انتہا گریا, قبر سے آواز بلند ہے, علمان یا رسول اللہ, علمان, لرز رہی ہے قبر. بلال کو بلایا, بلال جاؤ مدینے کے اندر اعلان کرو کہ بقیع کے قبرستان میں سب مسلمان جمع ہو جائیں, حکم رسول ہے. تاریخ میں ملتا ہے جناب بلال نے مدینے میں جا کے اعلان کیا, اناؤنسمنٹ کیا, اللہ کا رسول قبرستان میں تمہیں بلا رہا ہے. تاریخ میں ملتا ہے جب لوگوں نے سنا کہ رسول اللہ بلا رہے, جوش و خروش کے ساتھ قبرستان بقیع میں آئے. جب سب آئے تو کیا دیکھا؟ ایک بوڑھی عورت کمر جھکی ہوئی ہے, ہاتھ میں آسا ہے, ڈنڈا ہے, رسول اللہ کے پاس آئے, سلام کیا, رسول اللہ کے قدموں کی خاک کو بوسہ دیا, اور بوسہ دینے کے بعد کہتی اللہ کے رسول آپ نے کیوں بلایا؟ کیا کوئی مسئلہ ہے؟ اللہ کے رسول نے فرمایا یہ جو قبر ہے, کیا یہ قبر تیرے بیٹے کی قبر ہے؟ کہاں اللہ کے رسول, یہ میرے بیٹے کی قبر ہے. کہا اس پہ بے انتہا عذاب ہو رہا ہے, قبر میں پریشان ہے, تڑپ رہا ہے یہ جوان, اس کو معاف کر دے. کہا اللہ کے رسول آپ کا احترام اپنی جگہ, مگر میں اس کو معاف نہیں کروں گی, اس کو معاف نہیں کروں گی. اللہ کے رسول نے تاریخ میں موجود ہاتھوں کو بلند کیا, بلند کرنے کے بعد پروردگار تجھے پنجتن پاک کا واسطہ دیتا ہوں, تجھے پنجتن پاک کا واسطہ دیتا ہوں, اس قبر کے اندر آواز پیدا کرتے, بھائی رسول اللہ پنجتن پاک کا واسطہ دے رہے ہیں. رسول اللہ, اگر اللہ کا رسول پنجتن پاک کا واسطہ دے تو بدعت نہیں ہے, تو اگر آج کوئی مومن پنجتن پاک کا واسطہ دے تو کیسے شرک اور بدعت ہو سکتا ہے؟ تاریخ میں موجود ہے,
ایک مرتبہ رسول اللہ نے اس بڑھیا سے فرمایا اپنا کان قبر پر لگا دے. اس بڑھیا نے اپنا کان قبر کے اوپر لگایا. اب جب سنا بڑھیا نے تو کیا آواز آ رہی تھی؟ آواز الامان الامان, اے میری ماں مجھے پناہ دے دے, اے میری ماں مجھے پناہ دے دے, میرے سر کی طرف بھی آگ لگی ہوئی ہے, پیروں کی طرف بھی آگ لگی ہوئی ہے, داہنی طرف بھی آگ ہے, بائیں طرف بھی آگ ہے, سینے کی طرف بھی آگ ہے, کمر کی طرف بھی آگ ہے, چاروں طرف آگ کے شعلے ہیں اور تیرا بیٹا موجود ہے. ماں مجھے پناہ دے دے, ماں مجھے بچا لے اگر تو بچا سکتی ہے. جیسے ہی یہ سنا ماں نے, ماں تھی محبت تھی, پسیج گئی ماں, فوراً ایک مرتبہ اللہ کے رسول سے کہے اللہ کے رسول میرا بیٹا ہے, برداشت نہیں کر پا رہی کہ میرا بیٹا چل جائے, مر جائے میرا بیٹا, مصیبت برداشت کر قبر کے اندر, میں خدا کے واسطے آپ کے واسطے اپنے بیٹے کو معاف کرتی ہوں. بس جیسے ہی پروردگار عالم نے عزیز گرامی اس بوڑھی عورت نے بیٹے کو معاف کیا, تاریخ میں ملتا ہے پروردگار عالم نے فوراً اس قبر کے اوپر اپنی رحمت کو نازل فرما دیا. جب چلنے لگے لوگ تو رسول اللہ نے ایک بات پوچھی کہ یہ بتا تیرے بیٹے نے کون سا گناہ کیا تھا جس گناہ کی وجہ سے اتنا بڑا عذاب قبر میں تمہارے بیٹے کو بھگتنا پڑا؟ کیا کہا ماں نے؟ تو اللہ کے رسول بڑی امیدوں سے پالا پوسا تھا. جب چھوٹا تھا نا میں خود بھوکی رہ جاتی جس کو کھلاتی تھی, میں پیاسی رہ جاتی جس کو پلاتی تھی, میں خود یہ کہتی تھی کہ مجھے تکلیف پہنچے میرے بیٹے کو تکلیف نہ پہنچے. میں نے اس کو پالا پڑھایا پوسا کھلایا بڑا کیا جوان کیا اللہ کے رسول اس امید پر کہ جب یہ بڑا ہو جائے گا تو ایک زمانہ ایسا آئے گا کہ یہ میرا سہارا بنے گا. درخت انسان کیوں لگاتا ہے؟ کیوں ہوتا ہے درخت؟ درخت کیوں لگاتا ہے انسان؟ ایک وقت ایسا ہے اس کے سائے میں بیٹھوں گا, اس کے پھل سے فائدہ اٹھاؤں گا میں, اس لیے میں درخت لگا رہا ہوں. لیکن اگر وہ درخت پر نہ سایہ دے اور نہ فروٹ اور پھل آئے اس کے اوپر تو کیا کرتے ہیں لوگ؟ اس درخت کو کاٹ کے پھینک دیتے ہیں, یہ کسی کام کا نہیں ہے. اللہ کے رسول پالا پوسا کھلایا جوانی کیا پڑھایا بڑا کیا اس امید سے کہ جب میں بوڑھی ہو جاؤں گی تو یہ میرا سہارا بنے گا. لیکن اللہ کے رسول جب یہ بڑا ہوا تو یہ میری بات نہیں سنتا تھا, یہ مجھے صرف تکلیف پہنچاتا تھا, مجھے اذیت دیا کرتا تھا, اپنے باتوں کے ذریعے, اپنے کردار کے ذریعے, اپنی چال چلن کے ذریعے سے مجھے تکلیف پہنچاتا تھا. میں نے اسی وقت کہا تھا میں تم سے بیٹا ناراض ہوں. اس وقت یہ بیٹا کہتا تھا ارے ماں ہو تم, تمہاری ناراضگی سے کیا ہونے والا ہے؟ اللہ کے رسول نے لوگوں سے مخاطب ہو کر کہا دیکھا ماں ناراض ہوئی تو آج اسے قبر کے اندر مصیبتوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. میرے عزیزوں میرے دوستوں, اگر انسان چاہتا ہے کہ قبر کے اندر اندھیرا نہ ہو, قبر اس کی مشکلات کا شکار نہ بن جائے, وہ انسان قبر کے اندر اس کی قبر جہنم اور شعلہ نہ بن جائے, آگ نہ بن جائے, تو یاد رکھیے گا نہ ماں کے دل کو توڑنا ہے نہ باپ کے دل کو توڑنا ہے. کل آگے بڑھوں گا روایات اور قرآن لے کر آؤں گا کیا حقوق ہے والدین کے اور یہ کس طرح سے آخرت میں ماں باپ کے ساتھ نیکی کرنا میں فائدہ پہنچا سکتا ہے, کس طرح سے. کتنا ہی بڑا عابد ہو زاہد ہو مگر ماں کے دل کو توڑ کے جنت میں جا سکتا ہے؟ کتنا بھی بڑا عابد کیوں نہ ہو, کتنا بڑا زاہد کیوں نہ ہو اپنے وقت کا, اگر اس نے اپنی ماں کے دل کو توڑ دیا تو جنت میں نہیں جا سکتا. اگر عام ماں کا دل کوئی توڑ دے تو وہ جنت میں نہیں جا سکتا. تو جس نے فاطمہ کے دروازے پر آگ لگائی تھی, جنہوں نے فاطمہ کے دروازے پر آگ اور لکڑیاں لے کر کے آئے تھے, اور جب فاطمہ کے دروازے پر آگ لگی, میں چند جملے ختم کر رہا ہوں میرے عزیزو, صرف چند ہی جملے پڑھوں گا. زہرائے مرضیہ کا ذکر ہے میرے عزیزو, یہ کربلا جو کربلا وجود میں آئی, اگر سیدہ کے دروازے میں آگ نہ لگائی ہوتی تو کربلا کے اندر شام غریبہ میں خیمے نہ جلتے شاید. لیکن چونکہ سیدہ کے جب دروازے میں آگ لگائی گئی کوئی بولنے والا نہیں تھا, کوئی آنے والا نہیں تھا, شام غریبہ کے اندر سیدانیوں کے خیموں میں آگ لگا دی گئی. اے میرے عزیز, جب شام غریبہ میں خیموں میں آگ لگا دی گئی, زینب کبھی اس خیمے میں جاتی ہے کبھی اس خیمے میں جاتی ہے, راوی کہتا بھی یہ سوچ رہا تھا کہ شاید اس مومنہ کی اس خاتون کی کوئی قیمتی چیز خیمے میں ہے, اس لیے بار بار کبھی اس خیمے میں آتی ہے کبھی اس خیمے میں آتی ہے. کہا تھوڑی دیر کے بعد میں نے کیا دیکھا, یہ عورت اپنی پشت پہ کسی کو سوار کیے ہوئے ہے. ارے میں نزدیک پہنچا تو میں نے کیا دیکھا, ارے وہ زین العابدین ہے, غش کے عالم میں ہے, زینب اس کو خیمے سے باہر لے کر کے آ رہی ہے. اجرکم اللہ, اے میرے عزیزو, جب درے سیدہ گرایا گیا تھا نا تو میرا چھٹائی باپ فرماتا ہے اس دروازے میں آگ لگا دی گئی تھی اور اس کے اندر ایک کیل موجود تھی, جب وہ